نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ کو نصیحت۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے لڑکے، میں تجھ کو چند باتیں بتلاتا ہوں، اللہ تعالی کا خیال رکھ، تو اس کو اپنے سامنے یعنی قریب پاوے گا۔ جب تجھ کو کچھ مانگنا ہو تو اللہ تعالی سے مانگ، اور جب تجھ کو مدد چاہنا ہو تو اللہ تعالی سے چاہ، اور یہ یقین کر لے کہ تمام گروہ اگر اس بات پر متفق ہو جاوے کہ تجھ کو کسی بات سے نفع پہنچاوے تو تجھ کو وہ ہرگز نفع نہیں پہنچا سکتے، بجز ایسی چیز کے جو اللہ تعالی نے تیرے لیے لکھ دی تھی، اور اگر وہ سب اس بات پر متفق ہو جاوے کہ تجھ کو کسی بات سے ضرر پہنچاوے تو تجھ کو ہرگز ضرر نہیں پہنچا سکتے، بجز ایسی چیز کے جو اللہ تعالی نے تیرے لیے لکھ دی تھی۔